अस्सलाम वालेकुम। गेस्ट और के प्रोग्राम में आपका मेज़बान अतीकुर रहमान। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हम हर आने वाले गेस्ट और के प्रोग्राम में आपकी मुलाकात नए आने वाले मेहमानों से करवाते हैं। आज की जो हमारी मेहमान हैं वो बहुत ही काबिल एहतराम है, हमारे लिए किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। प्रेसिडेंट हैं डिप्लेक्स स्माइल अगेन फाउंडेशन की, और उसके साथ सीईओ हैं डिप्लेक्स ग्रुप ऑफ कंपनी की। और हमारी जो नस्ल है उसके लिए बहुत ही इंस्पायरिंग है, बहुत ही मोटिवेशन हासिल कर सकते हैं हमारी आने वाली नस्ल और हमारी मौजूदा नस्ल। और उसके साथ ही हमारे साथ मौजूद हैं चेयरपर्सन मैनेजमेंट साइंसेज डिपार्टमेंट लाहौर गर्ल्स यूनिवर्सिटी मैम आयज़ा हुसैन राना। आज की तकरीब मीट एंड ग्रीट के सेशन में उन्होंने शमूलियत की थी। उनका बहुत शुक्रिया आपका लाहौर गर्ल्स यूनिवर्सिटी में तशरीफ़ आवरी में। आपका शुक्रिया बुलाने का। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम, मेरा पहला सवाल आपसे ये होगा कि लाहौर गर्ल्स यूनिवर्सिटी आप तशरीफ़ लाईं, आपने मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स भी देखे और आपने सेशन से गुफ्तगू भी की। कैसा आपको लगा लाहौर गर्ल्स यूनिवर्सिटी के तमाम तर मैनेजमेंट के हवाले से बात करें? बहुत अच्छा लगा। वेरी डिसिप्लिन्ड, वेरी ऑर्गेनाइज, टाइम पे शुरू हुआ और टाइम पर ख़त्म हुआ, जिससे साफ ज़ाहिर हो रहा है कि ये गैरिज़न है। सो एंड देन आई मेट द फैकल्टी, आई मेट द स्टूडेंट्स। ऐसे सेशंस जहाँ पे स्टूडेंट्स और फैकल्टी जो है वो इंटरेक्टिव होती है और बहुत गौर से सुनती है, तो बात करने वाला और बताने वाला जो होता है उसको भी बहुत खुशी होती है। सो आई रियली फेल्ट एट होम एंड आई फेल्ट रियली प्राउड कि मैं इस आज के इवेंट का हिस्सा थी। ये हमारे लिए भी फ़ख्र की बात है कि आप तशरीफ़ लाई और हम हमारे लिए इंस्पायरिंग भी हैं आप। ख़वातीन के हवाले से अगर बात की जाए तो आप हमारी बहुत सारी ख़वातीन के लिए एक बड़ा नाम है। हम देखें तो आपका एक मिशन और विजन है जो कि आपने एक किसी सोर्स से शुरू किया। तो आपकी उसकी जो इंस्पायरिंग है आपको वो कहाँ से आई और कैसे आपने ये काम शुरू किया, जो ब्यूटी के उस हवाले से हमें बताइएगा कि आपके जो फाउंडेशन है उसकी। जी, मुझे ब्यूटी फील्ड में 40 इयर्स हो गए। इन 40 सालों में डिप्लेक्स ब्यूटी क्लिनिक एंड इंस्टीट्यूट जो है वो मुल्क के हर हिस्से में फैल चुका है, शैतान की आंत की तरह। वी हैव गॉट मोर देन 76 ब्रांचेस। और उसके साथ ही 2003 में मैंने उन बच्चों के साथ काम करना शुरू किया जिनको तेज़ाब या मिट्टी के तेल से जला दिया जाता है। ये एक बहुत कॉन्ट्रास्ट था कि कहाँ हम खूबसूरती की बात कर रहे हैं और कहाँ हम बात कर रहे हैं उन बच्चियों की जिनकी खूबसूरती छीन ली गई है। सो मैंने उनके साथ जब काम करना शुरू किया तो मैंने रियलाइज़ किया कि अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे में ये बहुत ही एक हीनियस डोमेस्टिक क्राइम है जो कि प्रिवलेंट था बहुत अरसे से और आज भी है, लेकिन वक्त के साथ साथ लोगों को उसके बारे में आगाही देना, ये बताना अपनी आने वाली जनरेशन को और आज की जनरेशन को कि इस किस्म के डोमेस्टिक वायलेंस जो हैं वो एक्सेप्टेबल नहीं है और ख़वातीन का इज़्ज़त, एहतराम, तहरीम जो है वो बहुत ज़रूरी है अगर हम चाहते हैं कि हमारी ख़वातीन जो है वो हमारे मुल्क के इकनॉमिक्स के अंदर उसी तरह से पार्टिसिपेट करें जिस तरह के लड़के करते हैं। सो ये एक मिशन है जिसको मैं लेके चली हूँ और अल्लाह ताला कबूल करे और कामयाब करे। बिल्कुल। जो झुलस जाती थी ख़वातीन, उनका आप हौसला कैसे बढ़ाती थी? अगर बात की जाए कि जब कोई ख़वातीन जो बहुत ही कमतर समझने लग जाती हैं तो उसके बाद आप उनको कैसे उनको अपने पाँव पर खड़ा करती थी, उन्हें कैसे समझाती थी और उससे फिर आपको क्या सुकून मिलता था, ये हमारे बताइएगा। जब ख़वातीन या बच्चियाँ ये जो जली हुई आती हैं या तेज़ाब से या मिट्टी के तेल से, तो वो एक बहुत बड़े ट्रॉमे से गुज़र रही होती हैं और उनकी तकलीफ़ और परेशानी को बांटने के लिए कुछ भी करो वो कम है। लेकिन हम क्योंकि हमारा जो मिशन है वो ये है कि पहले उनको मुफ्त इलाज मुआलजे की सहूलियात फ़राहम किए जाएँ ताकि उनकी ज़िंदगी इलाज भी किया जाता है आपकी फाउंडेशन? जी, इलाज से ही शुरू होता है। पहले हमने आइडेंटिफाई किया, यानी कि कहाँ पे कोई बच्ची जल गई, हम उस तक पहुँचे, फिर उसका इलाज शुरू किया। और इलाज एक ऑपरेशन से नहीं पूरा होता, सालों पे मुहित होते हैं उनके ट्रीटमेंट्स और 35-40 ऑपरेशन के बाद भी वो बच्चियाँ नॉर्मल नहीं लगती हैं। ठीक है, उसके बाद जब वो इलाज के दौरान जैसे उनकी अगर गर्दन जुड़ी हुई है या हाथ जुड़े हुए हैं या हाथ उंगलियां जो हैं वो टेढ़ी हो गई हैं, जब वो जैसे जैसे ठीक होती चली जाती हैं फिर हम उनको कोई ना कोई ऐसा हुनर सिखाते हैं ताकि वो अपने पाँव पे खड़ी हो सकें। यानी कि हम उनको बाइख्तियार, बाशऊर, ख़ुद मुख्तार बनाते हैं ताकि वो किसी के ऊपर बोझ ना बने। ऐसे नहीं कि उनके घर वाले उनको प्यार नहीं करते, लेकिन वो मजबूर हैं, गरीब बच्चियां हैं, घर वाले जो हैं वो कितना उनका साथ दें।
تو جب وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جاتی ہیں تو وہ کانفیڈنس کے ساتھ جو ہے وہ اپنی زندگی گزارتی ہیں، جو کہ ان کے گھر والوں کے لیے بھی ایکسیپٹیبل ہوتی ہے، معاشرے کے لیے بھی ایکسیپٹیبل ہوتی ہے۔ میم بہت سال گزر گئے ہیں آپ کو اس کام میں، تو کب تک اب تک کا آپ کو جو حوصلہ بندھا ہوا ہے، کبھی ایسا ہوا ہو کہ آپ تھک گئی ہوں، کہ پریشان ہو گئی ہوں کہ میں یہ نہیں کر سکتی مزید، کیونکہ عمر کا بھی آگے مطلب تقاضا آ جاتا ہے، بہت ساری مشکلات آ جاتی ہیں، تو پھر آپ کیسے اپنے آپ کو منواتی ہیں کہ نہیں میں نے کرنا ہے اور آگے بھی اس کو لے کر چلنا ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایسا کام ہے جس میں آپ کو ہمت، حوصلہ جو ہے، اس میں آپ کے ایمان کی مضبوطی، اللہ تعالیٰ کے اوپر آپ کا اعتقاد جو ہے وہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ بالکل ایسا وقت آتے ہیں جب کہ لگتا ہے کہ بس اب میں نہیں کر پاؤں گی، کیونکہ ایک ساتھ بہت ساری بچیاں جل گئیں، ان کے لیے فنڈز جمع کرنا، ان کے لیے آسانیاں مہیا کرنا جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے۔ لیکن پھر کہیں نہ کہیں سے کوئی ایسی مدد آتی ہے، کہیں نہ کہیں سے اللہ تعالیٰ کوئی ہاتھ پکڑنے والا دے دیتا ہے، جس کے ساتھ میں پھر آگے بڑھتی ہوں، اور پھر مجھے یہ حوصلہ اور یہ ہمت جو اس میں میرے اپنے گھر والوں کو بھی بہت بڑا ہاتھ ہے، میرے بچوں کا، میرے والدین کا، جو مجھے یہ کہتے ہیں کہ نہیں آپ نے یہ کام جاری رکھنا ہے، اور انشاءاللہ مقصد جو ہے وہ اس کرائم کو یا اس جو حادثات اور واقعات ہوتے ہیں ان کو ختم کرنا ہے، ٹھیک ہے، ہو جائے گا۔ میری زندگی میں نہیں ہوا تو مجھے یقین ہے کہ میرے آنے والی جو نسلیں وہ اس کو ضرور ختم کریں گی، کیونکہ یہ ایک ایسا فعل ہے جس کو ہمارا مذہب بھی کنڈیم کرتا ہے، بالکل تو اس لیے ہمیں اس کو آگے بڑھانے کی تو کوئی سوال ہی نہیں ہوتا، اس کو تو ختم کرنے کی بات ہوتی ہے۔ بالکل۔ کوئی ایسا مختصر واقعہ جو آپ کی زندگی میں ان کی جانب سے آیا ہو، خواتین کی جانب سے، جسے آپ کو دیکھ کر شدید دکھ بھی ہوا اور پھر آپ اس میں کامیاب ہوئی ہوں، کوئی ایسا مختصر واقعہ ہماری انسپریشن کے لیے پلیز جی سنائیں۔ دیکھیں، یہ جو بچیاں ہیں، دیکھا جائے تو ان سب کی کہانیاں جو ہیں وہ ایسی ہیں جو آپ سنیں تو آپ کی روح کانپ جاتی ہے۔ یہ وہ بچیاں ہیں جن کو اس لیے جلا دیا جاتا ہے کہ وہ کسی سے شادی سے انکار کر رہی ہیں، یا جہیز نہیں لائیں، یا ان کے ہاں بیٹیاں پیدا ہو رہی ہیں، یا ان کو وراثت کی وجہ سے جلا دیا جاتا ہے۔ تو یہ بہت ہی ایسی چیز ہے جو کہ ہمارے مذہب میں تو بہت صاف اس کے بارے میں کہا ہے کہ بھئی آپ شادی اپنی پسند سے کر سکتی ہیں، آپ اگر کسی شادی میں نہیں رہنا چاہتی تو آپ کھلا لے سکتی ہیں، آپ کو وراثت کے حصہ آپ کو ملتا ہے۔ بیٹیوں کے پیدائش کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ ہمیشہ اپریشیٹ کیا اور کہا ہے کہ یہ برکتیں ہیں، یہ رحمتیں ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کو جب مد نظر رکھتے ہیں تو صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اگر ہم تعلیم کا فقدان کی بات کریں تو پھر مذہب کی دوری کی بھی بات کریں۔ ان بچیوں کی تکلیف، ان لوگوں کی پریشانیاں کوئی ایک ایسی نہیں ہے جس کو میں کہوں کہ وہ میرے دل میں کھپی نہ ہو، میری ان راتوں کی نیند جو ہے وہ اڑ نہ گئی ہو۔ لیکن خوشی کس وقت ہوتی ہے؟ جب وہی بچیاں جو کہ کل سوسائڈل ہوتی تھیں، وہ بالکل اپنی زندگی ہارنے کی بات کر رہی ہیں، وہ اپنے پاؤں پہ کھڑی امید جاتی ہار ہیں، جاتی ہوں ہاں امیدیں ختم ہو جاتی ہیں ان کی۔ تو وہ بچیاں جو کہ جن کی خوبصورتی نہیں رہ گئی ہیں وہ بیوٹیشین بن گئی ہیں، وہ بچیاں دلہنیں بنا رہی ہیں جن کی جو اب دلہن خود نہیں بن سکتی ہیں۔ سو میرے لیے تو ہر وہ دن خوبصورت ہوتا ہے جب میں ڈپلیکس میں آتی ہوں اور یہ جلی ہوئی بچیاں جو ہیں وہ شیشے کے سامنے لپسٹک لگا رہی ہوتی ہیں، اور مجھے دیکھ کے کہتی ہیں مطلب ہم اچھے لگ رہے ہیں، میں کہتی ہوں بہت اچھی لگ رہی ہوں۔ ان کے چہرے کی وہ مسکراہٹ جو ہے وہ میرا دن بہت اچھا کر بہت دیتی اچھا ہے۔ گزار دیتی ہیں۔ چلیں اللہ تعالیٰ آپ کی تمام کاوشوں کو قبول فرمائیں، اور ہمیں یہ خوشی ہے، اس بات پر ہمیں فخر ہے کہ ہمیں آج پاکستان میں ایسے لوگ اور ایسی خواتین موجود ہیں، اور آپ ہماری بہت ساری خواتین کے لیے الحمدللہ انسپائرنگ بھی ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں چیئر پرسن مینجمنٹ سائنسز ڈپارٹمنٹ لاہور گرلز یونیورسٹی میم عائزہ حسین رانا موجود ہیں۔ میم آج کی تقریب کے حوالے سے بات کی جائے تو میم آئی، میم نے اپنا سیشن جو ہے اسے کنڈکٹ کیا اور اس کے بعد خطاب کیا خواتین سے۔ آپ کو کتنا کیا لگتا ہے کہ کتنا مفید ہے اس طرح سے ایونٹس کروانا اور آ کر ان کی بات کرنا؟ مجھے لگتا ہے ایسے کہ لوگوں جو آج جو ہم نے میم سے سیکھا، جو میم نے اپنی اسٹوری بتائی، اپنی اسٹرگل ہم سے شیئر کی، یہ ایک بہت تھراٹ ویکننگ سیشن تھا۔ اس میں بچوں کے لیے ایک سبق تھا کہ کس طریقے سے انہوں نے ہمت نہیں ہارنی، کیسے انہوں نے اسٹرگل کرنی ہے اپنے جو بھی گولز انہیں بنائے انہیں اچیو کرنے کے لیے۔ اور جو کام میم کر رہی ہیں، مجھے لگتا ہے کہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ یہ ایک بہت بڑا سوشل کاز ہے، ایک ایسی
کلاس کو یا ایسے بچوں کو ٹارگٹ کرنا جن کے ساتھ کوئی یہ ظلم ہوا ہے اور وہ اپنے آپ کو سوسائٹی میں ایک بالکل کم تر درجے پہ سمجھنے لگ جاتی ہیں, سائیکلوجیکلی باڈی ڈسٹرب ہو جاتی ہے, تو ان کو ری ہیپ کرنا ایک بہت بڑا ایک جو ہے صدقہ جاری ہے. بالکل, آج ایونٹ میں دیکھا بھی جا رہا تھا, بہت ساری بچیوں کی آنکھیں بھی نم تھیں ان کی سٹوریز سن کر, دوسری جو بچیاں, لیکن وہ اب کامیاب ہیں تو خوش بھی تھیں. تو آپ نے یہ چیز دیکھی اس ایونٹ میں؟ بالکل, ہم نے بلکہ یہ میم سے ذکر بھی کیا کہ پہلے ہمیں بچوں کو ہال میں لانا پڑتا تھا, اب ہال بھرا تھا, بچے ہمارے پاس جگہ نہیں تھی بٹھانے کی, بچے پہلے سے انتظار کرتے کہ کب میم آئے اور کب ہم اس کو کریں. بالکل, اتنے بڑے اور اتنے یہ ہمارے لیے انسپائرنگ لوگ ہمارے ساتھ جب ہماری یونیورسٹی میں آئیں گے تو یہ بہت اچھی بات ہوگی, بہت مثبت بات ہوگی. ناظرین, ایک مرتبہ پھر ہم اپنے آنے والے مہمان کا شکریہ ادا کریں گے. بہت شکریہ میم, آپ تشریف لائیں لاہور گرلز یونیورسٹی, ہمارے لیے بہت فخریہ بات ہے یہ. ناظرین, اس وقت تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے LG نیوز.